السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کا کرم ہے عنایت رسول کی, شادی ہمارے گھر میں خدا نے نصیب کی. قابل صد احترام صدر و نائب صدر جماعت المسلمین مورووا, سبھی محلے کے صدور صاحبان, سبھی عمائدین کرام جماعت المسلمین مورووا, علماء دین, حفاظ کرام, دور دراز سے آئے ہوئے مہمانہ اعزام, میرے محترم بزرگوں, دوستو, پیارے بچوں اور پردہ نشین مستورات, اللہ تبارک و تعالیٰ کا کروڑوں شکر احسان ہے کہ جس نے آج کے صاحب خانہ علی جناب محمد امین المرحوم امام حسن گالگاؤکر ان کو آج اس پرونت تقریب کے انعقاد کا موقع فراہم کیا. صاحب خانہ کی دعوت کو لبیک کہتے ہوئے آپ جملہ حاضرین نے ان کی اس بزم عشرت میں تشریف آوری فرمائی. میں صاحب خانہ اور ان کے اہل خانہ کی جانب سے آپ جملہ حاضرین کا خیر مقدم کرتا ہوں, خوش آمدید کہتے ہوئے آپ کی خدمت میں گویا ہوں کہ کہہ رہے ہیں دل کی گہرائی سے ہم خوش آمدید, کہہ رہے ہیں دل کی گہرائی سے ہم خوش آمدید. آپ کی آمد حقیقت میں خوشیوں کی نوید, رقص میں جامع مسرت آپ کے آنے سے ہے, بڑھ گیا ہے حسن محفل آپ کے دم سے مزید. آئیے استقبالیہ کلمات کے بعد آج کی اس پر رونق تقریب کا آغاز ہم تلاوت کلام پاک سے کر رہے ہیں. جبکہ بسم اللہ سے آغاز ہے قرآن کا, جبکہ بسم اللہ سے آغاز ہے قرآن کا, کیوں نہ پھر عنوان ٹھہرے میرے اس دیوان کا, ہے تیری حمد و ثنا میں رات دن ندب اللسان, ذرہ ذرہ قطرہ قطرہ عالم امکان کا. آئیے میں حافظ توصیف جلگاؤکر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے خوشلحان آواز سے جمعی حاضرین کو محدود کرے اور تلاوت کلام پاک سے آج کی اس تقریب کا آغاز ہو. من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. کے بعد اس مالک لا یزال کی حمد و ثنا کے لیے میں دعوت دوں گا حافظ مظفر ایلوکر صاحب کو. نہیں ہے ابتدا تیری نہ کوئی انتہا تیری, تیری ہے شان یکتا نمایاں ہے کرم تیرا, میری اوقات کیا ہے میں کروں حمد و ثنا تیری, مجھے توفیق دے تو وصف ہو کوئی رقم تیرا. آئیے جناب حافظ مظفر ایلوکر صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہیں ممکن محمد کے سوا حمد و ثنا تیری, نہیں با حمد و ثنا تیری مگر توصیف بندوں پر ہے لازم
پر ہے لازم ہے خدا تیری، تجھے سمجھے تو کیا سمجھے، تجھے سمجھے تو کیا سمجھے، تجھے جانے تو کیا جانے، کہاں دیہا تیری کہاں سے ابتدا تیری، کہاں ہے انتہا تیری، نہیں ممکن محمد کے سوا حمد و ثنا تیری، یہ بحر و بر یہ صحرا و جبل قائم تجھے سے، یہ بحر و بر یہ صحرا و جبل قائم تجھے سے ہے، زمین و آسمانوں پر حکومت ہے خدا تیری، زمین و آسمانوں پر حکومت ہے خدا تیری، تیری خوشبو سے بہار و لال و گل ہے معطر، تیری خوشبو سے مجھ چاند تاروں میں ضیا تیری، مجھ سا ہے نہ رحما کو، نہ مجھ سا ہے نہ رحما کوئی تجھ سا ہے، زمانے پر یہ ظاہر ہے خطا میری عطا تیری، زمانے پر یہ ظاہر ہے خطا میری عطا تیری، نہیں ممکن محمد کے، نہیں ممکن محمد کے سوا حمد و ثنا تیری۔ بے شک جن اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا جن کے بغیر ادھوری ہے، بس انہی کی بارگاہ رسالت میں نعت پاک پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں تنویر بندرکر کو، اور آپ کے سامنے یوں عرض کروں گا کہ تم اپنی آنکھیں جھکاؤ میں نعت پڑھتا ہوں، مدینہ ذہن میں لاؤ میں نعت پڑھتا ہوں، تمام آنکھوں پہ ہے اب وضو واجب، تمام آنکھوں پہ ہے اب وضو واجب، درود پاک سناؤ میں نعت پڑھتا ہوں۔ آئیے تنویر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم تو ابھی طیبہ کے نظارے نہیں بھولے، دند رات میں گزارے نہیں بھولے، ہم تو آنکھوں میں سمایا میرے گم بد خضرا، آنکھوں میں سمایا میرے گم بد خضرا، مسجد نہیں بھولے وہ نظارے
قسمت کے وہ تارے نہیں بھولے بوسے لیے نغنا اظہار کرتے ہوئے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ آج کے صاحب خانہ علی جناب محمد امین المرحوم امام حسن جالگاؤکر انہوں نے اپنے نور چشم محمد ریحان کی شادی کا پروگرام ترتیب دیا ہے۔ ڈاکٹر محمد ریحان کے لیے رشتے ازواج بمبئی کے علی جناب وحید شیخ یونس شمتا ان کی دختر رخسار کے ساتھ طے پایا ہے۔ حسب دستور آج گاؤں کا چائے پان ہے، انشاءاللہ کل صبح دولہے کی روانگی یہاں سے بمبئی کے لیے ہوگی اور کل بمقام جامع مسجد جہو سانتا کروز بمبئی میں بعد نماز عصر عقد مسعود ہوگا، ظہر بعد نماز ظہر عقد مسعود ہوگا اور اس کے بعد صاحب خانہ نے بروز پیر 31 جنوری دوپہر 12 بجے سے تناول اتام کا یعنی ولیمے کا پروگرام رکھا ہے، لہذا صاحب خانہ آپ جماعت سے یہ پرخلوص استدعا کرتے ہیں کہ ان کی اس پوری تقریبات شادی کو پائے تکمیل تک پہنچانے میں صاحب خانہ کا تعاون دے۔ خدا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
तेरे माँ बाप ने खुशी दी है, बड़े ही नाज से पाला है, परवरिश की है। पराई थी तुझे ससुराल अपने जाना था, ये शादी गोया बिछड़ने का बहाना था। खुलू से दिल ने सिला आज क्या दिया तुझको, तेरे नसीब ने दुल्हन बना दिया तुझको। बिछड़ रही है तू माँ बाप से सदा के लिए, जो मुस्ताद है तेरी रस्म की अदा के लिए। अजीज व अकरमा गमगी है तेरे जाने से, चली है रूठ के रौनक भी शामियाने से। गमे फिराक के हाथों खुशी को सौंप दिया, जिगर का टुकड़ा किसी अजनबी को सौंप दिया। ख्याल रखना हमेशा के नेक नाम रहे, अदब न छूटे बुजुर्गों का एहतराम रहे। साथ साथ दुआ के तौर पर और एक पता कहूँगा, नई उमंग नया हौसला नई राहे, खुदा करे नए जोड़े को रास आए। बहारे जीस्त का सामान उन्हें मुयस्सर हो, एक हो के जिए अमन व सुकून पाए। मौजूद हाजरा ने मजलिस, आप लोगों ने अपने सारे उमूर को बालाए ताक रखते हुए बसूरत गंगे जफीर साहेब खाना की दावत को लबैक कहते हुए इस बद में इसमत में शिरकत फरमाई। लिहाजा मैं साहेब खाना और उनके ख्वाहिश और खारिफ की जानिब से आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। और वह इजाज़त सर इस महफिल का महफिल के खिताब का ऐलान करता हूँ। साथ साथ मेहमान और जिम्मेदारों से गुजारिश है, उनकी ज़ियाफ़त का इंतज़ाम किया है, थोड़ी देर के लिए तशरीफ रखी है। अस्सलाम वालेकुम। त्याचं कोण घरातलं असेल ना तो तेच ठीक होतो। तसा नको नको तसा नको, जवळचं कोण असेल ना त्याचा तो भेटताना इकडे दोघांना बघायचा। Thank you.
घ्या बोशी घ्या हा तो भेटा इकडे इकडे बघा एक एक गले मिला पहिले आता दोघांनी बघा इकडे रेडी दोघांनी हवा बघा जरा आपल्या हातात नसते हो इंशाल्लाह माझ्या पण बघ तिकडे बघा पहिले ना मग माझ्या मनात बघा त्याचा पानाचा